ناظرین جہاں دنیا بھر میں کرونا وائرس نے تباہی مچا کے رکھ دی ہوئی ہے اور دنیا کا کوئی ملک بھی اس سے محفوظ نہیں، وہیں دنیا میں ایک ایسا ملک بھی ہے جو ابھی تک اس وبا سے بالکل محفوظ مانا جا رہا ہے۔ دنیا کا واحد اسلامی ملک جو کرونا جیسے مہلک وائرس سے محفوظ ہے وہ ترکمانستان ہے۔ یہاں اب تک ایک بھی کیس رپورٹ نہیں ہوا ہے۔ وسطی ایشیا کے اس ملک کا دعویٰ ہے کہ یہاں ابھی تک کوئی بھی کرونا وائرس کا کیس سامنے نہیں آیا۔ دوسری جانب ماہرین کا کہنا ہے کہ سینسرشپ کے لیے مشہور ترکمانستان کی حکومت حقائق کو چھپا رہی ہے۔ اس حوالے سے اسکول لندن آف ہائجین اینڈ ٹروپیکل میڈیسن کے پروفیسر مارٹن مکی، جنہوں نے ترکمانستان کی صحت کے متعلق نظام کا مطالعہ کیا ہوا ہے، انہوں نے بیان دیا ہے کہ ترکمانستان سے ملنے والے صحت کے اعداد و شمار انتہائی حد تک ناقابل اعتبار ہیں۔ ناظرین واضح رہے کہ ترکمانستان میں روزمرہ کی زندگی اور معمول کے مطابق جاری ہے۔ کیفے، بازار اور ریسٹورانٹ بھی کھلے ہیں، شادیاں بھی ہو رہی ہیں اور نہ ہی کوئی حفاظتی ماسک پہن رہا ہے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کریں۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔